حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے جيڪي اهل معرفت حضرات آيو اهل قلم حضرات اهل علم حضرات اهي خاص توجه ڪجو حسين آپ کے ساتھ کمال کے نکلے حسين آپ کے ساتھ کمال کے نکلے وفا کی راہ میں سب ایک وفا کی راہ میں سب ایک خیال کے نکلے کمال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے لفظ آئے نہ تھے اسی زمین کی قیمت اسی زمین کی قیمت لگا رہے ہیں حسین لگا رہے ہیں حسین ارے جہاں سے سارے نبی دل کمال کے نکلے کمال کے نکلے مولا جی نگری میں بیٹھا ہوں مصر تو پڑھا اگر ان مصر تے غور گئے ہوں جشن تھی مولا عباس کیسے تو مولا عباس نہر فرات تے پوتو قبضو کرے جے کرے یہ واقعہ تھوڑو نہ سمجھو نہ قسم مصر لطف نہ دیدو توجہ نیا دے مولا آخر مر دے او چاچا تھوڑو موڑے تھوڑو موڑے تھوڑو بیدار دیو مجھے محنت ضائع نہ کہو توجہ نیا دے مولا جنی مولا مولا نہر فرات تے قبضو کرے پوتو پانجی زلجن آگے چاہیں تُو تا بے زبانا تُو تا پانی پی تُو تا بے زبانا تُو تا پانی پی بے زبانی سا زلجن گل ہے مولا سا مولا مجھا سردار پیاسا ماں پانی پیا مجھا سردار پیاسا ماں پانی پیا مولا ماں پانی نہ پیا جنی مولا مولا یہ جواب ہوتا زلجن آجو مولا نہر فرات سا گل ہے مولا نہر فرات سا گل ہے توجہ نیا دے مولا چھاچا ہے مولا نہر فرات کے فرات دیکھ لے توہین ایکڑو مثال ایکڑو مثال لے ایکڑو مثال جتنے کو ودے رو وی گو مل ہے ان کے مانڈی وارے کے صد کرے 5000 دی وہ نہ وٹھے تو ودے رے جی بیزتی ہے یہ ہے نا بابا یہ میں مثال دینا پر کائنات جو سردار ٹنڈین جی پیاسا مولا عباس نہر فرات کی تھادو چاہے فرات دیکھ لے توہین اپنے پاس ہمارے گھوڑے تلک مو نہ ڈال کے نکلے
سلام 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 کمال کے کمال کے نکلے حسین آپ کے ساتھی کمال کے نکلے تو جمہوری ہوئی مولا جا بیاس ساتھی ما هزار دفعة پڑا فرات دیکھ لے توہین اپنے پانی کی اپنے پانی کی ارے ہمارے لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا مولا جا ساتھی مولا جا ساتھی توجہ مولے ہو جی بابا مہمان ایندا پیا مہمان پیا ایندا مہمان پیا ویندا توجہ نیاز مولا توجہ نیاز مولا ہائے ہائے توجہ عجب مزاج کے واہ واہ عجب مزاج کے قیدی تھے آہا مولا ساتھی منزل انہاں دی بھی ہوئی توجہ عجب مزاج کے قیدی تھے قید خانے سے قید خانے سے ارے یزیدیت کمال کے نکلے بدائے مولا جو ساتھی بیدار بیٹھائے ہو مولا جو ساتھی بودھو توجہ چھپے ہوئے تھے جو اصغر کی چھپے ہوئے تھے جو اصغر کی مسکراہٹ میں مسکراہٹ میں ارے وہ ترجمے اصغر نہ پیو مسکرائے علی پیو مسکرائے حیدری کمال کے نکلے کمال کے نکلے اچھا یہ جو لکھے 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 اے موضوع انہیں ایت سے نبھائے ہو باقی بمسرا تھوڑا موضوع کا ہٹی کرے انہیں لکھے لکھے توجہ نیازے مولا پرگاڑا کمال لکھے توجہ نیازے مولا
پڑھی جو ولیوں کی تاریخ اہل علم حضرات توجہ پڑھی جو ولیوں کی تاریخ اے ابو طالب اے ابو طالب ارے مرید مرید سب کمال کے نکلے آخری مصرع نے قصیدے جو متھی لائن بدائیں دی کہ مصرع دے پہنچی ہو کہ نہ پہنچی ہو توجہ فلک کے سارے جہاں کو فلک کے سارے جہاں کو بتا گیا سورج بتا گیا سورج ہے کس میں دم ہے کس میں دم جو تیری